عقدك وادا ام المؤمنين عائشة الصديقة رضي الله تعالى عنها قرن بيان دبن مي وش خواب خواب سندر وشم تر زون يوان مياني خواني اندر زون تريول آسمان سندر يو زون يو يا كي زون نكي تر زون يوان مياني خواني اندر مين خواني يوتن مين پاني يوتن مين خجر غتن روشن يمو تر يو زون وزد بيل بيدار غيس ميون ابا جان ابو بكر صديق رضي الله تعالى عن غاس ابا جان ميوش خواب خواب سندر وشم ترزون يوال ماني خواني اندر يووي چمكو ميون خجر لون تتابير خواباس دبن خواب سن تابير حضرت ابو بكر صديق رضي الله تعالى عن غال دبنس گبرائي یہ خواب چھن عام خواب چونس خجر سندر یل کائنات اکتا انسان دفن کرن یہ من تھود کہنی آسن چون خجر چمکائن کائنات اکتا انسان ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کرن بیان یلی کائنات مز انتقال کر مین سرتاجن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قبر مبارک بنو مین سی خجر سندر ابا جانا تبن گبرے نیچے گورنیٹ زون محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پتل ابو بکر صدیق دنیا ہندر تراؤ تیز قبر مبارک نبی سنین پائن بن کن دویم قبر مبارک فرمو عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں چون میں دو بغیر دویم زون پتوس میں پنی خطر قبر مبارک تھومت مگر فاروق عظم سنیس اسرار اس پیٹ یعنی فاروق عظم آف دفن کرن اچ خجر سندر میں دو بیمن یوٹھن بے کون انسان کائنات سندر ترزونت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بے حضرت فاروق عظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابن میدو یہ منترین برابر چھن کہن زون بج پوٹ چمکدار یم صاحب من ربنا فرمو دائیا الاللہ بیزنخی وسراجم منیرا نپ نپ کرن وول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ام المومنین ام السلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کرن بیان فرماون جنگی احد سندر غمیون خاندار شہید ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنگی احد سندر شہید نبی سنیا صحاب امبر شہادت غمو ساری خود آپ ظلمو تبن تازہ فام محمد رسول اللہ تازہ پرسی ایسی ون لخ نبی رحمت دیو تازہ پوشیز غمگی فرمو ام سلمہ سکیزی غمگی تبن میون خاندار ابو سلمہ تہند یار شہادت موت میں کہتے ہیں یہ خاندار یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دعا ہشن اس نبی رحمت فرموئے ام سلمہ دعا کر رب سن دربار رب ساس مگن اللہم اجرنی فی مصیبتی وخلف لی خیرم منو اے رب یہ مصیبت اس اندر اس اجر چھو تک کر میں امیدوار بیچن یہ زخم براون وول کہن میں کر نام البدل آتا اس میں ان خاندار گزرے ہو میں کر امی کو رت بدل آتا رب سی کر زار پار رب العالمین چھو نام البدل دنو دبن میں کر دعا بروز دعا کرن اگر سوچن چھس نام البدل کیا دی رب العالمین کجا میون خاندار نبی سن یار ام خود رت بدل چھین رب سن ام خود رت بدل کیا دی مگر رب شو سبحان سبحان رب العالمین ناممکن اس ممکن بناون دبن یل عدت مخلے شخصا آو امی کر درواز دستک تمن ام سلمہ بچس نکھوک پیغام ہے تیون از رسول اللہ چچی یزن پنس نکھا سندر ان محمد رسول اللہ
صلى الله عليه وآله وسلم قبل قد نقوم ملاقات القرنبا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم مقر عرض فيشنو وزدا بوسزدا بنام خود كيا دي مرود بدلے وطاموس ميون خاندار چون يار ونج ميون خاندار محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وين بني امت الموج ام سلمى رضي الله تعالى عنها يا صاحب الجمال ويا سيد البشر من وجهك المنير لقد نور الكمال يا صاحب الجمال ويا سيد البشر من وجهك المنير لقد نور الكمار ام سلمى سوز پنس خاندار سن لقل بجد سوز يلي نخاص آئي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم يمن بچن اندر سوز ہمشير حضرت زينب رضي الله يوسف مز گوٹنی کس خاندار سن مگر بچ ہے تھا آئي موندگاس نپاپ نخاص آئي محمد رسول الله خوش قسمت بچ خوش قسمت کور زینب ایمس مول بنیو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یوسر ہمشیر زینب رضی اللہ تعالی عنہ کرن بیان فرماو اللہ گو ادا غسلس فرماو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتندر اسس بلکڑ بچ بوتی گئس گندنی کے سانداز سندر ات جا کس کو نی دن غسل اس فرماون محمد رسول اللہ نتو اب تھم با لویم نبی رحمت یمو تو واپس اب تھم لویک میں بوچس گندن والے سر گندر ور محمد رسول اللہ صلى الله عليه وآله وسلم مگر گندن وول چنام انسان اب تم لائن وول چنام انسان اب تم لائن وول جو مین ان چشمن ان شیجار محمد رسول اللہ یہ مجھا عام انسان لائن آب اثر کیا درہ اب تم دبن یلی بجرس دی وز زینب رضی اللہ تعالی عنہا یز بجرس مز دی باسن زن تو شڑا ورشے ان ساین حسنس مز کا فرق ان ساین جوانی مز کا فرق جو بجرس اندر یم گینی خسن دی خس یم آسن بجرس تان زینب رضی اللہ تعالی عنہا زنی آسس ونن زینب یہ کیا کمالا تجھک بجرس مزد باسن زنت اللہ کو چھڑا ہوئے ریش تم نے کچھن میں ان کمال جو کمال دکمت ربن محمد رسول اللہ تیمیت رو مک دو آب تم تامی پیٹھی نئی شکل دو خود دو چمکان یا صاحب الجمال ویا سید البشر نو وجکل منیر لقد نور الکمار لا یمکن السنا اکما کان حق خو بعد از خدا بزرگ دوئی قسم اختصار بعد از خدا بزرگ تو ہی قسم اختصار رب فرماون مسلمانو کائنات کیو روزن والو ومن یشاکک الرسول من بعد یم انسانن مخالفت کر حضرت رسول اکرم یم انسان بس مخالفت ومن یشاکک الرسول من بعد ما تبین له الهدى ہدایت واضح غسن پت صاف وات واضح غسن پت حق جو وات واضح غسن پت اگر کوئی ایک مخالفت کر امی پت ہدایت واتن پت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وَيَبْتَغِ خَيْرَ السَّبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ اَتْرُوَنْ نَبِي رَحْمَتْ بَيْتْرَوَنْ مُؤْمِنَنْ خِزُوَاتْ بَيْتْرَوَنْ مُسَلْمَانَنْ خِزُوَاتْ بَيْتْرَوَنْ پَرْحِزْ گُزَارَنْ خِزُوَاتْ نَفَقْ مُؤْمِنَنْ خِزُوَاتِ بَيْكَرُنْ مُخَالْفَتْ نَبِي رَحْمَتَنْ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ نُوَلِّغِ مَا تَوَلَّى
رب فرماون اسی چھو دیل تراون کر نا فرمونی کچا کر رب چھو دبان کر نا فرمونی گت نا فرمونی کرن کرن یہوی بات چھو زیال تراون رب دی کائنات اسی چھو کوتا گچا گمرا تیزا چھو گمرا ہی اندر گچن فنسری ہی جہنم وسات مسیرا یہ چھو غلط کرن کرن گسن یہ چھو جہنم اسواتن یہ سٹھا بر جائے تے خطرناک جائے کر بیان قرآن مجیدن تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم